تمام قسم کی تعریفات بڑائی حضور کی کبریائی کا رہتا ہے آگے لے بلا شرک جگہ ہے جو اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جو اس پوری کائنات کا اور اس میں رہنے والی تمام مخلوقات کا خالق ہے مالک ہے بارہا ہے کہ جس نے بغیر کسی سابقہ نمونے کے اس کائنات کو اور اس میں رہنے والی تمام مخلوقات کو وجود بخشا اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام نازل ہو ہمارے اور آپ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ جن کے اس کائنات میں تشریف لانے سے کفر و شرک کی تاریکیاں چڑھ گئیں اور ہر چار جانب توحید و ایمان کی طرف چڑھ گئے تھے۔ بہت سامع اللہ کا نام کا فضل و کرم ہے، احسان ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں جمعہ کے نماز پڑھنے کی اور یہ کہ اس کے خطبہ سننے کی توفیق عطا فرمائی۔ جیسا کہ اس سے پہلے یہ بات بتائی گئی ہے اور یہاں پہ جو جمعہ کی نماز ہوا کرتی ہے تو عموماً اس کا موضوع اور بیان یعنی کس ٹاپک پہ خطاب کیا جائے گا وہ لوگوں کو پہلے سے بتا دیا جاتا ہے۔ آج کے اس جمعہ کے خطبے کا جو موضوع ہے وہ یہ کہ ہمارے برصغیر کے اندر جو فقہ مروج ہے بتایا ہے یا دیگر ہے تو کیا ان ائمہ کی طرف منسوب جو یہ فقہ کی کتابیں ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں ان ائمہ کی طرف یعنی ائمہ کی طرف نسبت کر کے جو فقہ کی کتابیں ان کی طرف جو نسبت کر کے لکھی گئی ہیں تو کیا صرف آدمی اسی پر اتفاق کر کے آنکھ بند کر کے عمل کرتا چلا جائے یہ سوچ کر اس نیت سے کہ یہ فقہ کی کتابیں کتاب و سنت کا نچوڑ ہے اور آدمی بس اس کے اوپر عمل کر لے اب اسے محدثین کی کتابیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی جو حدیث کی صحیح کتاب ہے صحیح بخاری ہو یا صحیح مسلم یا ابو داؤد ترمذی نسائی اور دیگر جو حدیث کی کتابیں ہیں کتب سکتہ میں سے یا اس کے علاوہ اس کی طرف اس کو دیکھنے کی حاجت بھی نہیں، بس انہی فقہی کتابوں کے اوپر عمل کر لے اور عوام کے ذہن بیٹھائی گئی ہے کہ یہ کتاب و سنت کا نچوڑ ہے اور ایک اور الزام بھی لگایا جاتا ہے کہ جو لوگ کتاب و سنت کا نام لینے والے ہیں اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں کتاب و سنت کا نام لینے والا کہتے ہیں ان کے یہاں تو فقہ پڑھائی ہی نہیں جاتی، ان کے یہاں فقہ کی تعلیم نہیں دی جاتی ہے۔ انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ فقہ کہتے کس کو ہیں اور یہ کہ کیا یہ مروجہ فقہی کتابیں کیا واقعی میں کتاب و سنت کا نچوڑ ہیں، کیا واقعی میں ان کے اوپر آنکھ بند کر کے تمام مسائل پر عمل کر لینے سے شریعت اور اس کے احکام پر عمل پیدا انسان ہو جائے گا؟ میرے بھائی بات ایسی نہیں، ایک بہت ہی مشہور حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش کرتے ہیں، یہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روایت بالکل درست ہے کہ من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، کہ اللہ رب العزت جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے خیر کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کی فقہ عطا فرماتا ہے۔ ہم نے نام لینا مناسب نہیں، ممبر رسول ہے، میں اس بات کا قائل نہیں کہ ممبر رسول پر کسی جماعت یا کسی شخصیت کا نام لیا جائے۔ ایک بہت بڑی شخصیت ہندوستان کی گزر گئی، اللہ کو پیارے ہو گئے، بنارس کی سرزمین پر خطبہ دیتے ہوئے ایک جلسے کے اندر بیان کیا کہ من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، کہ اللہ رب العزت جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اس کو دین کی فقہ عطا فرماتا ہے، یعنی فقہ حنفی عطا فرماتا ہے، فقہ شافعی عطا فرماتا ہے، فقہ مالکی حنبلی فقہ عطا فرماتا ہے۔ اللہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی آپ کی ذات مبارکہ مقدسہ سے آپ کے سامنے اثر سے یہ کلمہ نکل رہا ہے کہ من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، اللہ جس کو جس کے ساتھ خیر کا ارادہ فرماتا ہے اس کو دین کی فقہ عطا فرماتا ہے، یعنی کہ دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے۔ فقہ کا مطلب ہوتا ہے سمجھ، دانش، عقل، شعور۔ اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اس کو عقل و فہم و دانش اور شعور عطا فرماتا ہے۔ اگر مانا وہی ہے جو اس عالم نے بیان کیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے زمانے میں اپنے صحابہ کو خطاب کر کے یہ حدیث سنا رہے ہیں۔ اگر اس فقہ سے مراد یہ مروجہ فقہی کتابیں یا چاہ
ان کے بعد آنے والے لوگ مراد ہوں۔ یہ سبھی جانتے ہیں کہ اس دور میں چاہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ہو، یا امام والی رحمت اللہ علیہ ہو، یا امام شافعی رحمت اللہ علیہ ہو، یا امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ ہو، ان ائمہ کا تو تبلغ ہی نہیں ہوتا۔ یہ ائمہ تو اس دور میں پیدا ہی نہیں ہوئے تھے، اور شاید ان کے باپ دادا بھی نہ پیدا ہوئے رہے، کتنے پہلے کی بات ہے۔ لیکن اس حدیث کا مفہوم بالکل غلط بیان کرتے ہیں میرے بھائی۔ اللہ جس کے ساتھ خیر کا ارادہ فرماتا ہے اس کو دین کی فقہ عطا فرماتا ہے، یعنی دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے۔ اور اس حدیث سے مراد لے کر جن فقہی کتابوں کو اتھرائز کیا جاتا ہے کہ ان حدیث کی حدیث سے ہی ان فقہی کتابوں کے اوپر دلیل بنائی جاتی ہے کہ اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اس کو
ہندوستان کے بہت بڑے مخصوص مسئلہ سے تعلق رکھنے والے مدرسے کے اندر ایک سوال کئی سالوں پہلے پوچھا گیا کہ ایک ناہنچار بدماش قسم کے سسر نے اپنی بہو کے ساتھ غلط کام کیا. فتوا یہ پوچھا گیا کیا اس عورت کا اپنے شوہر سے کیا تعلق رہا؟ کہا کہ نہیں, اس کا سسر جو ہے وہ اس کا شوہر ہو گیا اور وہ اپنے اصلی شوہر کے لیے حرام ہو گئی. نو تو بیٹا الیکٹرانک میڈیا پرنٹ میڈیا پر مسلمانوں کی تذلیل ہوتی رہی, توہین ہوتی رہی, اسلام کی عزت و وقار ہندوستان کی گلیوں میں لٹتی رہی اور یہ علماء کرام اپنے مذہبی اور مسلکی جھنڈے کو لے کر کے خواب خرگوش کے مزے لیتے رہے. یہی وہ مدینہ تھا جس نے امت مسلمہ کو عروج سے لے کر کے جو دنیا پر پہنچ چکی تھی آج مسلمان قوم کو ذلت کی پستی میں گرا دیا اور الزام یہ دیا جاتا ہے کہ یہ لوگ کتاب و سنت کے جاننے والے, یہ نام نہاد جو ہمارا نام وہاں بھی رکھا جاتا ہے, کہتے ہیں یہ فقہ نہیں پڑھتے. میرے بھائی فقہ کہتے کسے ہیں؟ فقہ ہے کیا؟ فقہ کہتے کسے ہیں؟ اس کی جانکاری آپ حاصل کریں. فقہ عربی زبان کا لفظ ہے, عربی زبان کا لفظ ہے. فا قاف اور ہا سے یہ لفظ بنا ہے اور اس لفظ کا جو معنی ہے, جن معنی کے اندر میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے اس کا مطلب کیا ہے؟ فہم, دانش اور عقل کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. عربی زبان کے اندر یہ لفظ باب سمیع اور کرم وغیرہ سے آتا ہے. عربی کی مشہور لغت الماجد الوسیط کے اندر لکھا ہے کہ فقیہ یفقہ فتحن وفتحن ای احسن ای لرامہو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس شخص کو کوئی بات اچھے سے سمجھ میں آ جائے اس کو کہا جاتا ہے کہ اس کی فقہ اچھی ہے. اور فقہ کے معنی سمجھ, شعور اور دانش ہوتے ہیں. اس کی دلیل قرآن کریم کی آیت کریمہ, کئی آیتیں ہیں. بطور مثال اللہ رب العزت نے سورہ النساء کے اندر میں فرمایا فما لہؤلاء القوم لا یکادون یفقہون حدیثا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے جو کتاب و سنت کے منکر ہیں, جو بتوں کے پجاری ہیں, جو اللہ اور اس کے رسول کی دعوت کے منکر ہیں؟ فما لہؤلاء القوم لا یکادون یفقہون حدیثا. انہیں کیا ہو گیا ہے کہ یہ کتاب و سنت اور قرآن و حدیث کو سمجھنے کے لیے اس کے قریب بھی نہیں جاتے؟ اللہ رب العزت نے یہاں پر فقہ کو سمجھ اور شعور کے معنی میں. اور ایک دوسری آیت اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں فرمایا فلولا نفر من کل فرقۃ منهم ولولا نفر من کل فرقۃ منهم فلولا نفر من کل. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ایسا کیوں نہ ہو, فلولا نفر من کل فرقۃ منهم طائفۃ, کہ ایسا کیوں نہ ہو کہ ایک بڑی جماعت میں سے چھوٹی سی جماعت نکلے. اس لیے نکلے تاکہ لیتفقہوا فی الدین, تاکہ وہ دین کی سمجھ حاصل کرے, دین کا شعور حاصل کرے. ہر بڑی جماعت میں سے چھوٹی جماعت. یہاں پر اللہ رب العزت نے فقہ کے لفظ کو سمجھ اور شعور اور فہم کے معنی میں استعمال کیا. آپ عربی لغت کو اگر پڑھیں, یہ جو الزام ہے کہ یہ فقہ نہیں جانتے, یہ فقہی نہیں ہے, میں آپ کو بتاؤں گا کہ فقہ کہتے کس کو. فقہ کے معنی ہوتے ہیں الفہم والفطنۃ, یعنی کہ سمجھ اور شعور کے معنی میں. یعنی کوئی بھی انسان کسی چیز کو سمجھتا ہے تو اس کو کہتے ہیں, اور اس کے اوپر فقہ کا لفظ بولا جاتا ہے. لیکن شریعت کے اندر, اصول دین کے اندر, بعد میں اصول شریعت اور احکام دین کی جانکاری رکھنے والے اور اس علم کی جانکاری کو فقہ کے نام سے موصول کیا گیا. اور فقیہ کس کو کہا گیا؟ العالم. العالم جو وہ عالم, العالم کہ جو علم رکھتا ہو بے اصول شریعت و احکامہا, جو شریعت کے اصول اور اس کے احکام کا علم رکھتا ہو اس کو کہتے ہیں فقیہ. جو شریعت کے اصول اور اس کے احکام کا علم رکھتا ہو اس کو کہتے ہیں فقیہ. اور اصطلاح میں فقہ کس کو کہتے ہیں؟ کہا گیا ہے کہ العلم بے احکام الشرعیہ الادلتہا التفصیلیہ, کہ شرعی احکام کو اس کے تفصیلی دلائل کے ساتھ جاننے کا نام فقہ ہے. یہ بات کہاں لکھی ہے؟ مسلم السنون کے اندر, انہی کی کتاب ہے, وہاں تعریف لکھی ہے کہ فقہ کس کو کہتے ہیں؟ شرعی احکام کو اس کے تفصیلی دلائل کے ساتھ جاننا, اسی کو فقہ کہتے ہیں. اور توجیہ کے اندر لکھا ہے کہ فقہ کس کو کہتے ہیں؟ کہ مارے کہتے ہیں کہ معرفت النفس ما لها وما علیہ, یعنی کہ انسانی فرائض کی معرفت کو فقہ کہا جاتا ہے. پھر آگے لکھتے ہیں کہ فرمانی فتو ادراک
معرفت کہتے ہیں کہ مسائل کو دلیل کی روشنی میں جاننا اس کو معرفت کہتے ہیں. پھر آگے صاحب توضیح خود لکھتے ہیں فخرج التقلید, تو فقہ کی اصطلاح سے تقلید خارج ہو گیا. کیوں؟ کیونکہ تقلید اور مقلد کہتے کس کو ہیں؟ تقلید اس کو کہتے ہیں ہوا قبول قول بغیر دلیل و بغیر حجت, غیر نبی کی بات کو جو نبی نہ ہو اس کی بات کو بغیر دلیل کے مان لینا, اس کو تقلید کہتے ہیں. اور یہاں کیا کہا جا رہا ہے؟ فن معرفت و ادراکی جزئیات ان دلیل, دلیل کے ساتھ جو شرعی مسائل کی جانکاری حاصل کرے اس کو فقہ کہتے ہیں. لہذا تقلید تو خارج ہو گئی کیونکہ تقلید میں دلیل کی بات نہیں کی جاتی, دلیل ماننا حرام ہے. لہذا آگے لیتے ہیں فلا یقال علی المقلد تقصیر یا ابتداء, لہذا کسی مقلد کو فقیہ کے لقب سے ملقب نہیں کیا جا سکتا. کیوں؟ کیونکہ وہ معرفت کی دلیل, کیونکہ وہ دلیل کی معرفت کی طاقت نہیں رکھتا, کیونکہ وہ دلیل کی معرفت کی طاقت نہیں رکھتا, اس کو طاقت ہی نہیں ہے کہ وہ دلیل کے بارے میں جان سکے. میرے بھائی یہ جو کتابیں کتاب و سنت قرآن و حدیث کے مقابلے میں کتاب و سنت کے نچوڑ اور اس کے تلخیص کے نام پر جو ان فقہی کتابوں کو لوگوں کے درمیان موسوم کیا گیا, آپ نے دو چار مثالیں سنی اور مثالیں سن لیں. یہ کتابیں صرف رائے اور قیاس کا مجموعہ ہے, بہت ہی کم باتیں ایسی ہیں جو کتاب و سنت کی اس کے اندر لکھی ہیں, بہت ہی کم باتیں. آپ کو سورہ مقارن ہدایہ وغیرہ کی کتابیں اٹھائیں, ان کتابوں کے اندر ایک بات لکھی ہے کہ اگر کسی مرد اور عورت کی شادی ہوتی ہے, اور سے سنیں, اگر کسی مرد اور عورت کی شادی ہوتی ہے, مرد انتہائے مغرب میں, عورت انتہائے مشرق میں, یا یہ کہ دونوں میں سے کوئی ہے انتہائے مشرق میں ہو کسی مشرقی ملک میں اور دوسرا کسی مغربی ملک میں, کہ اگر وہ سفر کرے کسی بھی تیز رفتار سواری سے تو ایک سال لگ جائے اور ان دونوں کا نکاح ہو جائے, ان دونوں کا نکاح ہو جائے اور آنے جانے میں کسی طریقے سے ان دونوں کا نکاح ہو گیا, اور شوہر ایک سال کی مسافت میں ہے, بیوی ایک سال کی مسافت میں ہے, نکاح ہو گیا کسی بھی ذریعے سے, اب اگر 6 مہینے کے بعد بچہ پیدا ہو گیا, میاں بیوی ملے بھی نہیں, مل بھی نہیں سکتے کیونکہ 1 سال کی دوری ہے, 6 مہینہ کے بعد بچہ پیدا ہو گیا, یہ فقہ ان کی کہتی ہے کہ وہ بچہ اپنے باپ کا کہلائے گا اور یہ اس باپ کی کرامت مانی جائے گی. نعوذ باللہ من ذالک. بحیرہ زبر کے اندر بھی وہی بات لکھی کہ اگر میاں اور بیوی برسوں سے نہ ملے ہو, بہت دور ہو شوہر اور بیوی, لیکن اگر بیوی کے بچہ ہو جائے تو وہ شوہر کا ہے. نعوذ باللہ من ذالک. یہ ایسی فقہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی ایسا ہاؤس ہو جو 10 ہاتھ لمبا 10 ہاتھ چوڑا ہو اور اگر اس کے ایک جانب کتا مر گیا, کتا نجس کتا, تو اس کے دوسرے جانب سے وضو کرنا جائز ہے. ایسی باتیں لکھی کہ بھائی اگر سور اور کتے کے جسم کے اوپر مٹی لگی ہو تو مجبوری میں وہاں بھی تیمم کر کے نماز پڑھ سکتی ہو. اللہ اکبر, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی توہین ہے, کیونکہ ان لوگوں نے پورے دین کے اندر رائے اور قیاس سے کام لے کر کے اللہ کے رسول کی صاف اور ستھری شریعت کو ذلیل کیا, رسوا کیا. علام الموقعین کے اندر علامہ ابن قیم نے لکھا جلد نمبر 155 کے اندر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا قول نقل کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے ایاکم و اصحاب الرائے, اے لوگو اصحاب رائے سے بچو, جو لوگ دین کے اندر رائے سے فتوا دیتے ہیں اصحاب رائے سے بچو, فانہم اعداؤ السنن, کیونکہ وہ اللہ کے رسول کی سنتوں کے دشمن ہوتے ہیں. عمر فاروق عمر بن خطاب خلیفہ ثانی کا قول ہے, کہتے ہیں کہ وہ لوگ اصحاب رائے نبی کی سنتوں کے دشمن ہوتے ہیں. آیت من یروها وتفلتت منهم من یروها, یہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور صحابہ کرام کے اقوال کے حفظ اور اس کی روایت سے محروم کر دیے گئے ہیں کیونکہ یہ لوگ سنت کے دشمن ہوتے ہیں. فقالوا بالرائے, ان لوگوں نے اپنے رائے اور قیاس سے شریعت کے اندر فتویٰ دیا, مسئلے بتائے, فضلوا فضلوا, خود بھی گمراہ ہوئے, پوری امت کو گمراہ کر دیا. یہ اصحاب الرائے کا معاملہ ہے. اور علامہ ابن حزم نے الاحکام کے اندر ذکر کیا عبداللہ ابن مسعود کا قول, عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ جب امت مسلمہ کے اندر بگاڑ اور فساد برپا ہوگا, امت مسلمہ کے اندر
الاسلام وينسلم، پھر کیا ہوگا، یہ دین اسلام ٹوٹ پھوٹ کر کے بکھر جائے گا، ریزہ ریزہ ہو جائے گا، اب دین اسلام کی وقت ختم ہو جائے گی. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے جو پیشن گوئی کی تھی، کیا آج پوری نہیں ہو رہی؟ وہ لوگ قیاس سے کام لیں گے دین کے والے. اور آپ دیکھیں کہ ہر چیز کے اندر میں قیاس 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 ہے، قیاس کا کوئی ممکن نہیں ہے. قیاس جس کے اندر اشتراک ہو، علت ایک ہو، اس قیاس کے تو سبھی قائل ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں شراب حرام ہوئی، اب آج کے دور میں براؤن شوگر اور افیم اور چرس اور گانجہ، آپ نے جانے کیسے کیسے قسم کے نشے پیدا ہو چکے ہیں. اب اگر کوئی کہے کہ بھائی اس دور میں تو شراب حرام تھی، نبی کے دور میں تو یہ افیم اور یہ چرس اور یہ براؤن شوگر اور نہ جانے کیسے کیسے نشے تو موجود نہیں تھے، لہذا یہ حرام کیسے ہوا؟ نہیں، اسی شراب پہ اس کو قیاس کیا جائے گا. علت یہ ہے کہ شراب پینے سے جو خرابیاں لازم آتی ہیں، اس سے بھی بڑی خرابیاں ان چیزوں کے استعمال سے لازم آتی ہیں، لہذا وہ حرام تو یہ بھی حرام، لیکن یہ قیاس قیاس فاسد ہوتا ہے، یہ قیاس قیاس فاسد ہوتا ہے. دلیل کی روشنی میں، دلیل کی مخالفت میں قیاس کی جائے. کیسے؟ سب سے پہلے جو قیاس فاسد کیا ابلیس نے کیا. اللہ رب العزت نے ابلیس کو کہا کہ ابلیس آدم کو سجدہ کر دیا، تمام فرشتوں نے سجدہ کیا، اور اس ابلیس نے کیا کہا؟ کہا اللہ تو نے تو آدم کو مٹی سے بنایا ہے، اور مٹی کی خصلت یہ ہے کہ اس کو اوپر اچھالو تو مٹی نیچے آتی ہے، اور مجھے آگ سے بنایا ہے، آگ کی خصلت یہ ہے کہ آگ کو جلاؤ تو آگ تو اوپر جاتی ہے. انا خیر منہ، میں آدم سے بہتر ہوں. کیا اس نے قیاس؟ بات اس کی کسی حد تک آپ کہو کہ اس نے قیاس کیا ہے، لوجیکلی لگتا ہے کہ اس کی بات صحیح ہے، لیکن اس نے قیاس جو کیا وہ قیاس فاسد ہے، کیونکہ اس نے رب العالمین کے حکم کے خلاف قیاس کیا نا. رب کا حکم تو دلیل ہے، نبی کا حکم تو دلیل ہے، لہذا قرآن و سنت کے اقوال، قرآن و سنت کی دلیل کے آ جانے کے بعد اگر اس کے رد میں کوئی قیاس کرے تو وہ قیاس قیاس فاسد ہے. ان لوگوں نے ایسا ایسا قیاس کیا، اسی لیے علامہ ابن حزم نے الاحکام کے اندر میں ذکر کیا، امام شاہ بھی کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے میری مسجد کو، محلے کی مسجد کو اپنے رائے اور قیاس کے ذریعے، جو یہ لوگ مسجدوں میں بیٹھ کر کے یہ قیاسی لوگ کیا کرتے ہیں، اس قدر گندا بنا دیا ہے، اس قدر گندا بنا دیا ہے کہ وہ میرے محلے کے کوڑے خانے سے بھی بدتر ہو چکی ہے. یہ امام شاہ بھی رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے میرے بھائی. اور امتار پہ کیا کہتے ہیں، نہلے پہ دہلا، کہ جن کتابوں کے اندر ایسے ایسے الٹے سیدھے مسائل لکھے ہو، جو دو چار پانچ کا تذکرہ کیا، اس کے بعد کیا کہتے ہیں درے مختار، جن نمبر ایک صفحہ نمبر 29 کے اندر صاحب درے مختار کیا لکھتے ہیں، النظر فی کتب اصحابنا، کہتے ہیں یہ جو کتابیں ہیں ہمارے اصحاب کی فقہ کی کتابیں، النظر فی کتب اصحابنا، ہمارے اصحاب کی کتابوں کے اوپر میں نظر ڈالنا، من غیر سماعین، بغیر پڑھے ہوئے، جیسے قرآن کے اوپر اگر صرف آدمی بغیر پڑھے ہوئے نظر ڈالے تو بھی ثواب، قرآن کریم کو بغیر سمجھے ہوئے پڑھے تو بھی ثواب، قرآن کریم کی تلاوت سنے پھر بھی ثواب. کہتے ہیں کہ النظر فی کتب اصحابنا، ہمارے کتاب کی یہ ہدایت درے مختار قدوری جیسی کتابوں کے اوپر اگر کوئی نظر ڈال لے، من غیر سماعین، سننا نہیں ہے پڑھنا نہیں ہے، تو کیا افضل من قیام اللیل، تو وہ تہجد سے افضل ہے، نعوذ باللہ من ذلک، قیام اللیل سے افضل ہے. پھر آگے کہتے ہیں وتعلم الفقہ، اور ان فقہ کا، اس فقہ کا علم حاصل کرنا افضل من تعلم باقی القرآن، قرآن اور قرآنی علوم کے حاصل کرنے سے زیادہ بہتر اور افضل ہے کہ ان فقہ کی کتابوں کا علم حاصل کیا. کیا دلالت ہے؟ کتاب و سنت کی تذلیل و توہین کی جا رہی ہے. اسی قدوری کے اندر یہ مسئلہ لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی آدمی نماز پڑھ رہا، تشہد میں بیٹھا ہوا، اس نے تحیات پڑھ لی، درود پڑھ لیا، دعائیں پڑھ لی، یا اس کے مقدار وہ بیٹھ گیا، اور اگر بھولے چوکے سے پیٹ سے ہوا نکل گئی، ریاح خارج ہو گیا، تو کہتے ہیں اس کی نماز نہیں ہوگی. اگر بھولے چوکے سے ہوا خارج ہو گئی بغیر ارادہ کے تو نماز نہیں ہوگی. وہی نام آگے لکھا ہے
اللہ کی قسم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے بعد اس روئے زمین پر ایک ایسا فقیہ پیدا ہوا جس نے فقہ کی سب سے بڑی کتاب لکھی. آپ جانتے ہیں وہ کیا نام ہے اس کا؟ صحیح بخاری. وہ حدیث کی کتاب نہیں ہے, اس کو کہتے ہیں فقہ البخاری. اور امام بخاری نے ایک ایک حدیثوں کو کئی کئی جگہوں پہ ذکر کیا اور اس حدیث سے مسئلہ اس مستقبل کیا ہے. اس لیے لوگ کہتے ہیں کہ فقہ البخاری کی تراجم ہی امام بخاری کی فقہ کے تراجم ہے. ترجمۃ الحدیث کے تحت, ترجمۃ الباب کے تحت جو حدیث بیان کرتے ہیں تو امام بخاری خود فقیہ تھے اور صحابہ کرام تو فقیہ تھے ہی, لیکن ان لوگوں نے صحابہ کرام کی بھی تسلیم اور توہین کی. کیسے؟ صحابہ کرام حضرت ابو ہریرہ, انس بن مالک, حضرت ابوبکر صدیق, عمر فاروق رضی اللہ عنہم اجمعین, یہ بڑے بڑے ذی القدر صحابہ تھے. ان لوگوں کو اللہ نے دین کی سمجھ اور شعور عطا کیا تھا. اللہ کی قسم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس پوری سرزمین میں, اس روئے زمین پر قیامت کی صبح تک کے لیے یہ لوگ سب سے بڑے فقیہ تھے, سب سے بڑے فقیہ. لیکن کیا لکھتے ہیں؟ نور الانوار کے اندر لکھتے ہیں, اپنی کتاب کے اندر, حسامی کے اندر میں لکھتے ہیں صحابہ کے بارے میں. وَإِنْ عُرِفَ بِالْعَدَالَةِ وَالزَّبْتِ, اگر کوئی راوی اپنی عدالت, اپنی صداقت, اپنی سچائی کے اندر معروف ہو, لوگ جانتے ہو کہ یہ سچا ہے, وَإِنْ عُرِفَ بِالْعَدَالَةِ وَالزَّبْتِ, اور اس کا حفظ, اس کی یادداشت بھی بالکل پختہ ہو, دون الفقہ, لیکن وہ نہ سمجھ, اس کو دین کا شعور نہ ہو, وہ کون؟ مثال دیتے ہیں, مثلا بھی انس بن مالک وابی ہریرہ رضی اللہ عنہ, جیسے کہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ, گویا کہ یہ صحابہ ان کی روایت ہے, ان کی حدیث ہے, ان کے مسلک سے ٹکراتی ہے. کہا کہ یہ غیر فقیہ تھے, نہ سمجھے. آگے لکھتے ہیں حسامی کے اندر, وَإِنْ كَانَ الرَّاوِي مَعْرُوفًا بِالْعَدَالَةِ وَالزَّبْتِ دُونَ الْفِقْهِ وَالْحِفْظِ, وَإِنْ كَانَ الرَّاوِي مَعْرُوفًا بِالْعَدَالَةِ وَالزَّبْتِ وَالْحِفْظِ دُونَ الْفِقْهِ مِثْلَ أَبِي هُرَيْرَةَ وَأَنَسَ بْنِ مَالِكٍ, اگر کوئی راوی اپنی عدالت, اپنی عبادت, اپنے تحجد, اپنے تقوی, اپنی اچھائی کے اندر معروف ہو اور اس کا حفظ, اس کی یادداشت بالکل پختہ ہو, لیکن دون الفقہ, لیکن وہ دین کے معاملات کو سمجھنے سے عاری ہو, نہ سمجھ ہو, بے وقوف ہو, تو کہتے ہیں اگر اس کی حدیث, فَإِنْ وَافَقَ حَدِيثُهُ الْقِيَاسِ, کہتے ہیں ہمارے اماموں کے قیاس کے مطابق اگر ان صحابہ کی حدیث ہو جائے, وہ میرا بھی, تو اس حدیث پہ عمل کیا جائے گا. وَإِنْ خَالَفَهُ, لیکن اگر ان صحابہ کی حدیث جو بیان کی انہوں نے, اگر نبی کی حدیث ان کے اماموں کے قیاس سے ٹکرا جائے, لم یترک للضرورت, لم یترک للضرورت بانسداد باب الرائے, تو اس قیاس پہ عمل کیا جائے گا, حدیث کو چھوڑ دیا جائے گا تاکہ قیاس کا دروازہ بند نہ ہو. اللہ اکبر, اتنی جرات ان صحابہ کرام کو کہتے ہیں کہ غیر فقیہ, نہ سمجھ ہے. اللہ اکبر, حضرت انس بن مالک کو کہتے ہیں, ارے انس بن مالک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کی ماں آئی, انہوں نے نظر مانی تھی کہ اللہ اگر تو بیٹا دے گا تو تیرے حبیب کے صدقے جاؤں, تیرے حبیب کے بارگاہ میں سب سے پہلے اس کو لے کر کے جاؤں گی اور تیرے نبی کے خدمت کے لیے اس کو وقف کر دوں گی. حضرت انس پیدا ہوئے, ان کی ماں نبی کے پاس لے کر جاتی ہیں. حضرت انس رضی اللہ عنہ جن آنکھوں نے جبرائیل کا دیدار کیا, جن آنکھوں نے جنت و جہنم دیکھی اور جن آنکھوں نے معراج پہ نہ جانے کیسے کیسے مناظر دیکھے, ان آنکھوں کے سامنے حضرت انس کی تربیت ہوتی ہے, ان آنکھوں سے تربیت ہوتی ہے جن آنکھوں سے نبی نے سیدہ فاطمہ زہرا اور حسن حسین اور خدیجہ و کلثوم و رقیہ کی پرورش, ان آنکھوں سے حضرت انس کی پرورش ہو رہی ہے, اس گود میں حضرت انس کی پرورش ہو رہی ہے جس گود کے اندر حسن و حسین جنت کے دو پھول کھیلا کرتے تھے, اس گود میں نبی کی تربیت کے اندر حضرت انس کی پرورش ہو رہی ہے. حضرت انس کہتے ہیں میں نے نبی کی 10 سال خدمت کی, نبی نے مجھے کبھی جھڑکا نہیں, اوہ بھی نہیں کیا, اوہ بھی نہیں کہا. تو وہ صحابی جو نبی کے زیر سایہ پلے بڑھے, ارے جس کی تربیت نبی کرے, تم کہتے ہو دون الفقہ ہے, وہ نہ سمجھ ہے, اس کو دین کا شعور نہیں, اور تم اپنے بچوں کی تربیت کرو تو کہو کہ ماشاء اللہ میں نے اپنے بچے کی ایسی تربیت کی ہے کہ دیکھو آگے چل کے بہت بڑا ڈاکٹر, انجینئر, پروفیسر بنے گا. تم تربیت کرے نالائق تو تیرے
کہا یا رسول اللہ میں اپنی ماں کو روزانہ اسلام کی دعوت دیتا تھا، آج میری ماں نے آپ کی شان میں ایسی گستاخی کی کہ اسے برداشت نہیں ہوا۔ اے اللہ کے رسول، آپ اللہ سے دعا کرتے کہ اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت دے۔ اللہ کے رسول نے فوراً دعا کی، اے اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت دے دے۔ ابو ہریرہ اپنے نبی کی دعا پہ نازاب و فرحا، خوشی خوشی مجلس نبوی سے نکل کے اپنے گھر کی طرف روانہ ہوتے ہیں، گھر کے قریب جاتے ہیں۔ اب ان کی ماں اپنے بیٹے کے قدموں کی آہٹ سنتی ہے، کہتی ہے کہ بیٹے ٹھہرے رہیو، دور نہ جائیو۔ پھر ابو ہریرہ رک جاتے ہیں دروازے کے باہر، کہتے ہیں گھر کے اندر سے پانی کے گرنے کی آواز آ رہی ہے، میری ماں غسل کر رہی ہے، میری ماں غسل کرتی ہے۔ غسل کرنے کے بعد کپڑا پہنتی ہے، سر پہ آنچل ڈالے بغیر جلد بازی میں دروازہ کھولتی ہے، کہتی ہے ابو ہریرہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ۔ اے ابو ہریرہ، میں گواہی دیتی ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود برحق سوائے اللہ کے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے سچے رسول۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی آنکھ سے آنسو جا رہے ہیں، وہ ملتے قدم لوٹتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، آپ کی مجلس میں جاتے ہیں، آپ اپنے صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول مبارک ہو، آپ کی دعا کو اللہ نے شکرت و قلیت بخشا، ابو ہریرہ کی ماں کو اللہ نے ہدایت دے دی۔ اللہ کے رسول اچھے کلمات کہتے ہیں، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں۔ اس کے بعد ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں مسلم کی روایت بیان کر رہا ہوں جس میں سب کا اتفاق ہے کہ وہ صحیح حدیث کی کتاب ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول سے کہتا ہوں، میں اللہ کے رسول، موقع دیتے ہیں ابو ہریرہ کہ آج بارگاہ نبی جوش میں ہے، جو دعا کرو قبول ہوتی جا رہی ہے۔ کہتے ہیں یا رسول اللہ، اللہ سے دعا کر دیجئے کہ مجھے اور میری ماں کو، ابو ہریرہ اور اس کی ماں کو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مومنین بندوں کا محبوب بنا دے اور انہیں ہمارا محبوب بنا دے۔ اللہ کے رسول دعا کرتے ہیں، اے اللہ میرے چھوٹے سے بندے، اپنے چھوٹے سے بندے ابو ہریرہ اور اس کی ماں کو پوری دنیا کے مسلمانوں کا محبوب بنا دے اور انہیں ان کا محبوب بنا دے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں مسلم کی روایت، فما خلق مومن یسمع بی ولا یرانی الا حبنی۔ اس دعا کے بعد کوئی بھی ایسا مسلمان جو اس کائنات کے اندر میں قیامت کی صبح تک پیدا ہوگا، فما خلق مومن یسمع بی، جو میرا نام سنے گا، ولا یرانی، یا مجھے دیکھے گا، الا حبنی، وہ میری محبت میں غرق ہو جائے گا، وہ میری محبت میں غرق ہو جائے گا۔ اللہ اکبر۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی کی دعا کے بعد قیامت کی صبح تک ابو ہریرہ سے جو محبت نہ کرے، ابو ہریرہ کے سمجھ اور ان کی ذہانت اور ان کی ثقافت اور ان کے علم پر انہیں اٹھائے، وہ مومن کہاں رہا؟ وہ مومن کہاں رہا؟ وہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی مومن ایسا پیدا نہیں ہوا نبی کی اس دعا کے بعد جو میرا نام سنتا ہے لیکن مجھ سے محبت کرتا ہے، میری شان میں گستاخی نہیں کرتا۔ ابو ہریرہ کی فقاہت بخاری کی روایت ہے، ایک دفعہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کے دن آپ کی شفاعت کا سب سے زیادہ حقدار کون ہوگا؟ اللہ ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ پائے خوشی کے گلنار ہو گیا، آپ خوش ہو گئے۔ کہا ابو ہریرہ کیا سوال کیا ہے؟ فرماتے ہیں لقد ظننت یا ابا ہریرہ اللہ یسألنی عن ھذا الحدیث احدنا لما رأيت من حرصك على الحديث، بخاری کی روایت۔ اللہ کے رسول نے جب سوال سنا تو کیا کہتے ہیں، لقد ظننت یا ابا ہریرہ، اے ابو ہریرہ، مجھے کبھی یقین تھا تیری ذہانت، تیری ثقافت، تیرا علم، تیری فہم، تیری دانش اور میری حدیثوں کو سیکھنے کا جو تیرے اندر حرص ہے، اس بنیاد پر مجھے کبھی یقین تھا کہ اس حدیث کو تجھ سے پہلے اس سرزمین پر کوئی مجھ سے نہ پہنچے۔ اس قدر صحیح کہ نبی پہلے سے امید لگائے بیٹھے ہیں۔ ابو ہریرہ ہزاروں صحابہ کے درمیان اتنا ذہین ہے کہ یہ حدیث کوئی پوچھے گا تو ابو ہریرہ ہی پوچھے گا، اور تم کہتے ہو کہ ابو ہریرہ نہ سمجھتے ہیں، نعوذ باللہ من ذلک، اور کہتے ہو کہ یہ کتاب و سنت کا نچوڑ ہے، ہمارا دین، ہمارا مذہب، ہمارا مسلک۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابو ہریرہ، جو سچے دل سے لا الہ الا اللہ کی گواہی دے گا وہ قیامت کے دن میری شفاعت کا سب سے زیادہ حقدار۔ تو میرے بھائی وقت گزر چکا، اگر اس موضوع کو بیان کیا جائے
نے جو بھی کوششیں کی اور ان کے شاگردوں نے جو کتابیں لکھی ان کے اندر باتیں صحیح بھی ہیں غلط بھی ہیں، جو بات صحیح ہو کتاب و سنت کی کسوٹی پہ نبی کے چہرے اور نبی کے قول کے مطابق اس کو لے لو، اور جو بات نبی کے بات سے ٹکرا جائے اس کو چھوڑ دو، اللہ کی قسم اس چھوڑ دینے میں اس امام کی بھی توفیق ہے، کیونکہ اماموں نے تو خود کہہ دیا عقیدہ صحیح حدیث محمد مذہبی، جب صحیح حدیث نبی کا صحیح کلام اور قرآن تجھے مل جائے تو وہی میرا بس، لہذا نبی کی بات کو ہوتے ہوئے نبی کی بات کے ہوتے ہوئے کسی امتی کی بات کو مان لینا یہ بہت بڑا جرم ہے۔ خلاصہ یہ کہ کتاب و سنت اور قرآن و حدیث کے راستے کے علاوہ کوئی بھی فقہ کوئی بھی مذہب کوئی بھی مسئلہ کتاب و سنت کا نچوڑ نہیں، بلکہ کتاب و سنت کوئی لیمو نہیں ہے، کوئی وہ انار یا تمہارا وہ کیا کہتے ہیں کوئی سنترا نہیں، تو اس کو نچوڑو گے تو رس نکلے گا، وہ اس کا نچوڑ بن جائے گا۔ وہ بتاتے خود ایک دلیل ہے شریعت کی، اس کو پڑھو سمجھو اس کی، اس کو اس کے اندر اور فکر کرو تدبر کرو، تب جا کر کے اللہ تمہیں سیدھے راستے کی ہدایت دے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہم لوگوں کو کتاب و سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق دے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین آمین۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ۔الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله